نازل کی صورت میں پیش کرتا ہوں. سیدہ فرمائیے آج کا دن بھی مولا بیت گیا, آج کا دن بھی مولا بیت گیا, پھر میرا انتظار جیت گیا. آج کا مولا بیت گیا پھر میرا انتظار جیت گیا. میں تیرے ہجر میں تڑپتا ہوں, میں تیرے ہجر میں تڑپتا ہوں, سانس لیتا ہوں پھر بھی مڑتا ہوں. سانس لیتا ہوں پھر بھی مڑتا ہوں, پھر بھی مڑتا ہوں, اے حقیقت مجاز میں آ جا. میں تیرے ہجر میں تڑپتا ہوں, سانس لیتا ہوں پھر بھی مڑتا ہوں, اے حقیقت مجاز میں آ جا, مجھ سے مل لے نماز. میں ہجر میں تڑپتا ہوں, سانس لیتا ہوں پھر بھی مڑتا ہوں, بھائی اے حقیقت مجاز میں آ جا, مجھ سے مل لے نماز میں آ جا. فارس زندگی سے نکلا ہوں, فارس زندگی سے نکلا ہوں, میں بھی سلمان بننا چاہتا ہوں. فارس زندگی سے نکلا ہوں, فارس آپ کو بھی طرح سے باپ, فارس زندگی سے نکلا ہوں, میں بھی سلمان بننا چاہتا ہوں, لمس وحدت سے آشنا کر دے. اپنی غیبت سے آشنا کر دے, اپنی غیبت سے آشنا کر دے, گھر کی مسجد سے تاحد کعبہ, مسجد سے تاحد کعبہ, میں نے تجھ کو کہا نہیں بھولا. مسجد سے تاحد کعبہ, میں نے تجھ کو کہا نہیں ڈھونڈا, ارواح مزمل ہیں آہوں کے, تھک نہ جائیں قدم نگاہوں کے. ارواح مزمل ہیں آہوں کے, تھک نہ جائیں قدم نگاہوں کے. موت کب سے, موت برسوں سے ہے تعاقب میں, کتنی ہے اب تخاطب میں. برسوں سے ہے تعاقب میں, دیر کتنی ہے اب تخاطب میں, لطف کب آئے گا اذانوں میں. موت برسوں سے ہے تعاقب میں, موت برسوں سے ہے تعاقب میں, دیر کتنی ہے اب تخاطب میں, لطف کب آئے گا صدا اذانوں میں. کب صدا آئے گی یہ کانوں میں, صاحب ذوالفقار آتا ہے. کانوں میں کب صدا آئے گی یہ کانوں میں, صاحب ذوالفقار آتا ہے. قرآن کی آیت دوسرا مصرع, صاحب ذوالفقار آتا ہے, بادلوں پر سوار آتا ہے, بادلوں پر سوار آتا ہے. میرے اس خواب کو حقیقت کر, رحم کر ماتمی قبیلے پر. بادلوں پر سوار آتا ہے, میرے اس خواب کو حقیقت کر, رحم کر ماتمی قبیلے پر. بارش شاہ لافتا آ جا, بارش شاہ لافتا آ جا, میرے اندیکھے مصطفیٰ. کو حقیقت کر, رحم کر ماتمی قبیلے پر. بارش شاہ لافتہ آ جا, میرے اندیکھے مصطفیٰ.